So for khulus, the God will sahafi. Sada kooshish karne baawajood tichune insaan pannan jazbaatan pat kwaabu kari thaka. Magar kya mok chitti thasa yin insaan. Main wo secretary and mayor mein busy secretary dar rehta tha kya hame pareshan kar deti thi. Despite being a man from the east. Aise varihan taaluk rodu. Magar mishu zati tuwar varihan kari taaluk rodu na timan sui. Main ki kya ذاتی طور سمجھ تمن سیت وقت بہت کر تم شخص سندر اس کو شنو جمعیت کا جو سے ایک سپلائی آج یہاں سری نگر میں ادبی مرکز کمراز اور محکمہ اطلاعات کے باہمی اشتراک سے ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں سید شجاعت بخاری کو ان کی برسی پر خراج عقیدت پیش کیا گیا شجاعت صاحب جیسا کہ آپ جانتے ہیں ایک انٹرنیشنل صحافی ہونے کے ساتھ ساتھ ایک لسانی کارکن بھی تھے اور ادبی مرکز کمراز کے ساتھ وابستہ بھی تھے وہ اس تنظیم کے صدر بھی رہے اور اس طرح سے اس تنظیم سے وابستہ جتنے بھی ادیب ہیں جتنے بھی لٹرری اور کلچرل ایکٹیوسٹس ہیں یا ان کے ساتھ ساتھ جو یہاں کشمیر میں لسانی تحریک کے چاہنے والے ہیں وہ سب آج یہاں مل گئے ہیں اکٹھے ہوئے ہیں اور شجاعت بخاری صاحب کے کارناموں کو دہرا رہے ہیں اور ان سبوں کے سامنے ایک یہ بات آج آئی اور سب یہ کہہ گئے کہ شجاعت صاحب کو خراج عقیدت اگر پیش کرنا ہے تو اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ اس تحریک کو آگے بڑھایا جائے جو انہوں نے ادب زبان اور تہذیب کے حوالے سے چلائی تھی